अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं हूं जुल्फ़िकार राहत। नाज़रीन, हर साल की तरह इस बार भी बजट पेश हो गया। बजट को आपने सुना, देखा और पढ़ा भी। ये बजट एक ऐसी दस्तावेज़ है जिसके बारे में अपोजिशन का एक खास स्टॉन्स होता है। अपोजिशन के पास रटी रटाई प्रेस रिलीजेज होती हैं और बगैर पढ़े, मैं दावे से कहता हूँ कि बजट को बगैर पढ़े वो फटाफट प्रेस रिलीजेज आ जाती हैं कि ये बजट अल्फाज का गोरख धंधा है, आवाम से फ्रॉड कर लिया गया, आवाम के मुंह से आखिरी नवाला भी छीन लिया गया। ये बयानिया तो होता है अपोजिशन का, लेकिन दूसरी तरफ हुकूमती अरकान भी अल्लाह के फजल से बजट को ज़्यादा स्टडी करने का जहमत गवारा नहीं करते। वो भी रटे टय अल्फाज और रटी टय प्रेस रिलीजेज जारी करते हैं और बड़े बड़े बयानात और टिकस जारी किए जाते हैं जिसमें कहा जाता है कि मौजूदा बजट जो है वो तारीख का सबसे बड़ा बजट और सबसे ज़बरदस्त बजट और टैक्स फ्री बजट और आवाम को रिलीफ देने वाला बजट है, और लिहाजा हुकूमत ने दूध और शहद की नहरें बहा दी। तो ये दोनों तरफ से अभी आज मुजवज़ा बजट जो एक दस्तावेज़ की शक्ल है उसके बाद ये टिकर अल्लाह के फजल से दोनों तरफ से जारी और सारी है। हुकूमत कह रही है कि जी हमने बहुत बड़ी कामयाबी हासिल कर ली, अपोजिशन कह रही है कि जी अवाम के मुंह से रोटी का आखिरी नवाला छीन लिया गया। अब देखिए ये बजट आगे बढ़ेगा, अप्रूवल के प्रोसेस से गुजरेगा, कटर मोशंस आएंगी, इस पे तजावीज़ आएंगी और उसके बाद ये बजट बाकायदा असम्बली से पास होगा। उसके बाद कितने मिनी बजट्स आएंगे, कितने नए टैक्सेस कम होंगे, लगेंगे, क्या होगा, तो ये आगे जाके इसकी शक्ल एक फाइनल होगी। लेकिन सरेदस्त जो बजट है ये 72 खरब 95 अरब रुपए का वफाकी बजट है, 3437 अरब रुपए का खसारे का बेसिकली बजट है। लेकिन टैक्स फ्री बजट का जो दावा है हुकूमत का वो इस हद तक ठीक है कि उसमें कोई बड़े नए टैक्सेस नहीं लगाए गए। अच्छा, वफाकी रेवेन्यू का जो तखमीना है 37,000 रुपये लगाया गया, अखराजात 7137 अरब रुपए हैं। इसी तरह बजट खसारा मजबूरी तौर पर जैसे मैंने पहले अर्ज किया 3437 अरब रुपए बनता है जो GDP का 7% है। अच्छा जी, इसी तरह दफाई बजट का अगर देखा जाए तो बजट में एबीआर की टैक्स वसूलियों का हदफ जो है वो 4963 अरब रुपए तजवीज़ किया गया, जबकि दफाई बजट का हजम जो है वो 1299 अरब रुपए रखा गया है। रेलवे, तालीम, बिजली, इसके लिए रेलवे के लिए 40 अरब रुपए है, तालीम के लिए 30 अरब रुपए है, सेहत के शोबे के लिए 20 अरब रुपए, तवानाई और बिजली के लिए 80 अरब रुपए, खुराक और ज़राअत के लिए 12 अरब रुपए, मौसमियाती तब्दीली के लिए 6 अरब रुपए, साइंस और टेक्नोलॉजी के लिए 20 अरब रुपए और कौमी शहरों की तमीर के लिए 118 अरब रुपए रखे गए हैं। टिड्डी दल एक बहुत बड़ा अजाब है पाकिस्तान के ऊपर, जिसकी वजह से हमारी फसलें, बागात और तमाम लहलहाती फसलें तबाह बर्बाद हो रही हैं। उसके लिए सिर्फ 10 अरब रुपए, कामयाब नौजवान जिसके बारे में हम कहते हैं कि 7.5 करोड़ नौजवान है हमारा, उसके लिए 2 अरब टोटल, और फनकारों की माली इमदाद जो है वो 25 करोड़ से बढ़ाकर 1 अरब रुपया कर दी गई है। अच्छा नाज़रीन, ये वैसे तो लंबी इसकी तफसील है, लेकिन मोटी मोटी अगर बातें इस पे इसका जायज़ा लिया जाए, एक तो मौजूदा हुकूमत ने कहा था कि करोड़ नौकरियां वो जनरेट करेंगे सालाना बेसिस के ऊपर और आवाम को बड़ा रिलीफ देंगे, लेकिन कोरोना की वजह से कुछ 3 करोड़ लोग बेरोज़गार हुए हैं। करोड़ खैर नौकरियां तो नहीं मिल सकी, 3 करोड़ लोग बेरोज़गार हुए हैं। अच्छा, फिर आप देखते हैं कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट का कहा जा रहा है कि 25% इजाफा होगा। इसमें नई वजाहत की गई कि ये इजाफा होगा कैसे। अच्छा, फिर आबादी जिस तनासब से बढ़ रही है और GDP जिस तनासब से घट रही है, ये भी बड़ी एक खौफनाक सूरत हाल है। आवाम के ऊपर खर्च होने वाले वसाइल कहाँ से आएंगे, और वो वसाइल एक इस कदर है, बात तो की जाती है लेकिन उसकी भी कोई ख़ास वजाहत नहीं की गई। लेकिन एक चीज़ हौसला अफजा है कि टैक्स इस्लाहात का इसमें कुछ नज़र आ रहा है कि उसमें काम हुआ है। यानी हुक्मरान चाहते हैं, कोशिश भी कर रहे हैं कि लोग बासानी बिज़नेस को आगे बढ़ाएं, और उसके लिए टैक्स के मामलात में जो हुकूमत फैसिलिटेट कर सकती थी वो उसमें करने की कोशिश की गई है।
اور ٹیکس اصلاحات جو بہت پرانی ایک بات تھی وہ نظر آ رہی ہے اس میں کہ گورنمنٹ نے اس پہ کام کیا ہے. اچھا، سابق حکمرانوں کے حوالے سے ایک بڑا اعتراض ہوتا تھا کہ وہ اپنی عیاشیوں کے اوپر بہت سی رقم مختص کر دیتے ہیں، لیکن موجودہ حکومت نے اس پہ بھی اوائڈ کیا ہے، یعنی اس طرف زیادہ وہ نہیں گئے. اچھا، پھر جی ڈی پی کا جو ٹارگٹ ہے موجودہ حکومت نے سیٹ کیا، یہ بڑا مایوس کن ہے اور بڑا تکلیف دہ ہے. اس کے اوپر ایکسپرٹس جو بات کر رہے ہیں وہ بڑی حیرانگی سے بات کر رہے ہیں کہ آپ جب اپنے ٹارگٹس جو ہیں وہ چھوٹے لیول پہ رکھتے ہیں، اس کو بڑے لیول پہ سیٹ نہیں کرتے، تو ظاہر ہے آپ کے ٹارگٹ اور آپ کے گول بڑے لیول پہ نہیں ہوں گے، تو آپ نے اس کو اچیو کیسے کرنا ہے اور کیا اچیو کریں گے آپ. تو 2.1% جو جی ڈی پی کا ٹارگٹ رکھا گیا وہ بڑا مایوس کن ہے. اسی طرح سیلریز کے مد میں، تنخواہوں کی مد میں 475 ارب اور پینشن کی مد میں 460 ارب. یہ دیکھیں یہ کس لیول کے اوپر آپ کے پیسے، آپ کا جو بجٹ ہے اس کے اوپر یہ تنخواہیں اور پینشنز کا بوجھ جو ہے وہ دن بدن بڑھتا چلا جا رہا ہے. اچھا، اب دیکھنا اس میں یہ ہے کہ ایک مطالبہ بڑی شدت سے بڑے عرصے سے چلتا آ رہا تھا کہ جو تنخواہوں کا معاملہ ہے وہ پرفارمنس بیسڈ ہونا چاہیے. یہ کوئی تک نہیں بنتا کہ آپ بجٹ کے اندر ایک سیاسی بلیک میلنگ میں آ کے جس سارے ملازموں کی تنخواہیں بڑھا دیں. اور بھائی کیوں بڑھا دیں؟ اگر کوئی شخص پرفارم نہیں کر رہا، نالائق ہے، کام نہیں کرتا، وہ دفتر نہیں آتا، تو اس کی بھی تنخواہ بڑھ گئی. جو بیچارہ دن رات کام کرتا ہے اس کی بھی اس کے ساتھ ہے. تو لہٰذا اس کو پرفارمنس بیس کرنے کی ضرورت ہے، جو کہ نہیں کی گئی، اور اس پہ میں سمجھتا ہوں کہ کام کرنے کی ضرورت ہے. اچھا، اس بجٹ کا ایک اور بھی جو امپورٹنٹ پہلو ہے وہ یہ ہے کہ اس بجٹ کو آئی ایم ایف اور ایف اے ٹی ایف اور سارے متعلقہ جو ریگولیٹر اتھارٹیز اور باڈیز تھیں ان کی مشاورت سے اس کو تیار کیا گیا. اور حکومت اس میں ایک اور حکومت کے لیے، موجودہ حکومت کے لیے ایک بلیسنگ یہ ہو سکتی ہے، اور یقیناً ہے کہ 1000 ارب کے لگ بھگ جو پیسے آپ نے واپس بھیجنے تھے مختلف قرضہ جات کی صورت میں، وہ آپ کو نہیں بھیجنے پڑیں گے، اور جس کے نتیجے میں آپ کے ڈالرز بچیں گے، آپ کے اوپر جو دباؤ ہے، جو ڈیفیسٹ ہے، اس میں کمی ہوگی. تو لہٰذا جو قرضہ جات آپ نے ادا کرنے تھے بیکاز آف کرونا، وہ ایڈجسٹ ہو جائیں گے. تو حکومت کے اوپر وقتی طور پہ یہ دباؤ کم ہوگا. لیکن سوال یہ ہے کہ کرونا کا جو کرائسس ہے، حکومت اس کرائسس کے اندر سے عوام کے لیے کوئی اپرچونٹی نکالنے کی صلاحیت رکھتی ہے؟ کیا حکومت کاروبار کو ایسی شکل دینے جا رہی ہے؟ کیا حکومت ملک کے اندر کوئی ایسی اکنامک ایکٹیویٹی پیدا کرنے جا رہی ہے کہ جس کے نتیجے میں بے روزگاری ختم ہو، روزگار پیدا ہو، پیسوں کی موبلائزیشن ہو، لوگ پیسے باہر نکالیں؟ ریئل اسٹیٹ کے اندر جس طرح آپ کہتے ہیں کہ 40-50 انڈسٹریز ریوائیو ہو سکتی ہیں، ریئل اسٹیٹ کو آپ شروع کر دیں، تو کیا اس میں کوئی بہتری ہونے جا رہی ہے؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ کرونا ایک بہت بڑا عذاب ہے، لیکن جو لیڈرشپ ہوتی ہے وہ عذاب کے اندر سے، اس طرح کے کرائسس کے اندر سے اپرچونٹی نکال سکتی ہیں. تمام تر خرابیوں، تمام تر پرابلم، تمام تر ایشوز اور چیلنجز کے باوجود آج بھی پاکستانی معیشت آگے بڑھ سکتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ کرونا نے جہاں پہ ہم کو افیکٹ کیا 3000 ارب روپے، 3000 ارب روپے جو فائنانس منسٹر نے کہا کہ اس کا ہمیں نقصان ہوا، اس سے کہیں زیادہ اپرچونٹی اس کے اندر سے نکل سکتی ہے. آپ آئی پی پیز کو ٹھیک کریں، بجلی کو ٹھیک کریں، لوکل انڈسٹری کو ٹھیک کریں، اور پاکستان کے اندر ایک انڈسٹریل کلچر پیدا کریں، اور جو پروڈکشن کاسٹ ہے اس کو کم کر دیں. اس کے نتیجے میں پاکستان کے اندر ایک ایسی ایکٹیویٹی پیدا ہوگی کہ یہاں پہ روزگار بھی لوگوں کو ملے گا، اور 7.5-8 کروڑ جو نوجوان ہیں اس کو اکاموڈیٹ کرنے کا موقع ملے گا. اس کے نتیجے میں پاکستان کے اندر پیسوں کی ریل پیل ہوگی اور پاکستان اپنے پاؤں کے اوپر کھڑا ہوگا. لیکن یہ ایک $1 ملین کویسچن ہے کہ بلی کے گلے میں گھنٹی کون باندھے گا. عمران خان صاحب، آپ تمام مافیاز کو چیلنج کرتے ہوئے، تمام مافیاز کے سامنے کھڑے ہوتے ہوئے، پہلے تو بجلی سستی کریں، آئی پی پیز کے مافیا کو نت ڈالیں، پھر پروڈکشن کاسٹ کم کریں، پھر جا کے یہ بجٹ شجٹ جو ہے نا، یہ تمام چیزوں سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی، آپ ڈیفیسٹ سے نکل جائیں گے. آپ جو ٹارگٹس بڑے مایوس کن آپ رکھ رہے ہیں، آپ بہت بڑے ٹارگٹ آ کے بھی اس کو اچیو کر سکیں گے، لیکن لوکل انڈسٹری کو آپ بچائیں، اس کو ختم ہونے نہ دیں. تھینک یو ویری مچ.